गीले कपड़ों में वो लड़की बर्फ की मानिंद ठंडी पड़ चुकी थी और शावेज के लिए बहुत बड़ी आजमाइश। बर्फ के अंदर रहने की वजह से उसका वजूद नीला पड़ चुका था। समझ नहीं आ रहा था उसे बचाए तो कैसे, जो उसके लिए बिल्कुल नामहरम थी, लेकिन उसे अपने सामने मरता भी नहीं देख सकता था। नूर, नूर, होश में आओ। वो उसके चेहरे को थपथपाने लगा, मगर वो बेसुध थी। उसके गीले कपड़े देखकर जल्दी से शावेज ने उस पर कंबल डाला और अपने दोनों हाथ उस कंबल के अंदर डालकर उसके कपड़े उतारने लगा, मगर जैसे जैसे उसके बेहिजाब वजूद को छू रहा था, दिल की हालत अजीब हो रही थी। एक लड़की को यूं छूना आसान तो नहीं था। उसके कपड़े उतार कर उसने एक तरफ रख दिए। बर्फ की मानिंद वो ठंडी पड़ चुकी थी, इसीलिए उसे बचाने का बस सिर्फ एक ही रास्ता था कि उसे अपने जिस्म की हिद्दत देता। इसीलिए अपनी शर्ट उतार कर उसके कंबल में घुस चुका था। पहली बार उसे अपने करीब करते हुए करंट सा लगा था। नूर, नूर, होश में आओ। वो अभी भी यही चाह रहा था कि वो खुद होश में आ जाए, मगर उस लड़की की डूबती सांसें देखकर वो आंखें बंद कर चुका था। उसके सर्द वजूद को अब वो गर्मी दे रहा था ताकि वो बच जाए, मगर नूर की सांसों की महक और उसकी धड़कनें शावेज के सीने में धड़कने लगी थी। वो पहले से बेहतर हो चुकी थी, मगर शावेज के बस में नहीं था कि उसे छोड़ दे। बेखुदी में वो पागल होता हुआ उसके सीने को। जनवरी की यकबस्ता रात थी। नूर मरी के होटल के कमरे में खिड़की के पास खड़ी बर्फबारी होते देख रही थी। हर सो बस बर्फ ही बर्फ नजर आ रही थी। कुछ भी नहीं था। आज शाम को ही बर्फ का तूफान सा आ गया था। हर चीज पर बर्फ लिपट चुकी थी। सर्दी की शिद्दत इस कदर बढ़ गई थी कि आतिशदान में भी आग नहीं जल रही थी। इस वक्त नूर न जाने क्या कुछ पहने गर्म शॉल लपेटे देख रही थी। मुश्किल में आकर फंस गई थी। फोन की सर्विस तक काम नहीं कर रही थी। वो मरी में अपनी कंपनी की तरफ से आई थी। वो एक आर्किटेक्चर थी और मरी में एक इमारत का नक्शा ही बनाने के लिए आई थी और अपनी मौजूदगी में ही काम शुरू करवाना चाहती थी, क्योंकि उसके बॉस नहीं आया था। सारी जिम्मेदारी उसी के सर पर थी। वो अपने हिस्से का काम तो कर चुकी थी, लेकिन वापस जाना था तो बर्फबारी ने जैसे सारे रास्ते ही बंद कर दिए थे। रात का 1 बज रहा था और उसे नींद नहीं आ रही थी। 24 घंटे हो गए थे उसकी वालदा से कोई राबता नहीं हुआ था, क्योंकि फोन की सर्विसेज नहीं आ रही थी। बुरी तरह से इस बर्फबारी में सब लोग फंस चुके थे। अब यही वो सोच रही थी कि क्या करे, कैसे अपनी वालदा से राबता करे। उसी वक्त उसके होटल के कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। वो हैरान थी कि रात के 1 बजे उसके कमरे में कौन आ सकता है। उसने दरवाजा खोला तो सामने एक नौजवान था, साथ एक छोटा सा बच्चा था, बिल्कुल 3 साल का, जो सर्दी से बुरी तरह से कांप रहा था। उस नौजवान की गोद में था। कहने लगा, देखिए मोहतरमा, मैं बर्फबारी में बुरी तरह से फंस चुका हूँ। मेरी गाड़ी बर्फ में धंस चुकी है। बड़ी मुश्किल से अपनी और अपने बच्चे की जान बचा कर आया हूँ। मुझे किसी होटल में कमरा ही नहीं मिल रहा और इस होटल में भी कोई कमरा खाली नहीं है। मैं तो बाहर रात गुजार सकता हूँ, लेकिन मेरा बच्चा इस सर्दी में। ये कहकर वो चुप सा हुआ था। कहने लगा, मुझे बस अपने बच्चे की परवाह है। प्लीज इसे रात अपने कमरे में रख सकती हैं। मैंने और भी बहुत से लोगों को मिन्नत समाजत की है, लेकिन कोई मेरी मदद करने को तैयार नहीं है। उस बच्चे की सर्दी के मारे रंगत नीली हो रही थी। नूर ने फौरन उसे गोद में भर लिया। कहने लगी, इसे मुझे दे दे, मैं इसे अपने पास सुला लेती हूँ। शावेज ने अपना बेटा नूर को दे दिया। अच्छा, आप प्लीज दरवाजा लॉक मत कीजिएगा। मैं बस अपने बेटे को देखने के लिए आऊंगा।
بہت چھوٹا ہے اور مسلسل برف باری میں اسے لے کر بھاگ رہا ہوں، مجھے بہت فکر ہے اس کی۔ اٹس مائی ہمبل ریکویسٹ۔ یہ کہہ کر شاویز وہاں سے چلا گیا۔ بچہ سردی میں کپ کپا رہا تھا، ہونٹ نیلے ہونے لگے تھے، آدھی سے زیادہ نیند میں تھا۔ سردی کی شدت سے بچے کے رخسار بالکل سرخ ہو گئے تھے۔ جلدی سے نور نے بچے کو رضائی میں ڈال دیا، مگر بچہ ابھی بھی بری طرح سے کانپ رہا تھا۔ نور کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس بچے کو کس طرح سے ٹھنڈ سے بچائے۔ وہ اس کے ساتھ لیٹ گئی، 3 سالہ بچے کو اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ پتہ نہیں اس کی ماں کہاں تھی؟ جس طرح سے برف باری نے سب کے راستے بند کیے تھے، بہت سی گاڑیاں راستوں میں ہی رک گئی تھیں، نہ نیچے جا سکتی تھیں اور نہ ہی آگے آ سکتی تھیں۔ پتہ نہیں بے شک اپنے بچے کو یہ کہاں سے یہاں تک لایا تھا۔ بچہ بالکل نور کے ساتھ لپٹ کر سو چکا تھا۔ ابھی بھی ایسے لگ رہا تھا جیسے نور نے کسی برف کو اپنے ساتھ لگا لیا ہے۔ اس نے بچے کو اپنے بالکل ساتھ لپٹا لیا، اس کے ماتھے پر پیار کرنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں وہ بچہ بالکل نارمل ہو چکا تھا، گہری نیند میں سو چکا تھا۔ شاویز سردی میں باہر بیٹھا ہوا تھا اور بھی بہت سے لوگ اس ہوٹل کے بیرونی جانب بیٹھے ہوئے تھے۔ اس ہوٹل میں کمرہ نہیں ملا تھا، نہ ہی رات گزارنے کے لیے کوئی جگہ تھی۔ شاویز کو اپنی پرواہ نہیں تھی، لیکن اپنے 3 سالہ بچے کی فکر ضرور تھی۔ حالانکہ اس نے اسے ایک لڑکی کے حوالے تو کر دیا تھا، لیکن ابھی بھی چین نہیں آ رہا تھا۔ پتہ نہیں وہ رات بھر اسے کیسے کمبل اڑائے گی بھی یا نہیں، اس کے بچے کو کہیں مزید ٹھنڈ نہ لگ جائے۔ لڑکی زیادہ عمر کی نہیں لگ رہی تھی اور نہ شادی شدہ، کمرے میں اکیلی تھی۔ اس کے بچے کے ساتھ کہیں لاپرواہی نہ برت لے۔ عمر میں اس کی جان بستی تھی، اسی لیے 100 قسم کے وسوسے اسے ستا رہے تھے۔ جب چین نہیں آیا تو وہ سیڑھیاں چڑھ کر فرسٹ فلور پر آ گیا، جہاں پر نور کا کمرہ تھا۔ اس نے بڑی آہستگی سے کمرے کا نوب گھمایا تھا، دروازہ کھل گیا اور وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے ہوئے آگے آیا۔ دیکھا تو عمر بالکل نور کے ساتھ لپٹا ہوا تھا اور وہ بھی اسے اپنے ساتھ لگائے ہوئے تھی۔ نور کی گلابی پنکھڑیوں جیسے ہونٹ عمر کی پیشانی پر تھے، وہ جیسے ہی اس کی عمر کے ہاتھوں پر نظر پڑی تو شرم سے نظریں جھکا گیا، کیونکہ عمر کے ہاتھ نور کے گہرے گلے پر تھے۔ شاید اپنی ماں کے لمس کو محسوس کرنے کی کوشش کر رہا تھا، یا اس لڑکی کو اپنی ماں سمجھ رہا تھا۔ اپنے بیٹے کو نور کے ساتھ یوں لپٹا دیکھ کر شاویز کو کچھ تسلی ہوئی تھی۔ جیسے وہ باہر جانے لگا تو نور کے چہرے پر بکھری لٹ دیکھ کر رک گیا۔ ابھی نیازی سے سو رہا تھا، لیکن بار بار اپنی لٹ سے الجھ بھی رہی تھی۔ دونوں ہاتھ عمر کے کمر پر تھے، اسے اپنے ساتھ لگائے ہوئے تھے۔ نیند میں اس کی لٹ کی وجہ بے چین ہو رہی تھی، لیکن چہرے سے وہ ہٹائی نہ تھی۔ شاویز آگے بڑھا اور بڑی احتیاط سے اس کے بالوں کو اس کے چہرے سے پیچھے کیا۔ اس کی گوری رنگت پر سنہرے بالوں کی لٹ دیکھ کر دل کی بیٹ مس ہوئی تھی، لیکن پھر فوراً سے گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا۔ عمر بالکل اس کے ساتھ چپکا ہوا تھا، لیکن اونگ رہا تھا، جیسے ہائے ہائے کر رہا ہو۔ وہ عمر کے ماتھے پر اپنا ہاتھ کی پشت رکھ چکا تھا۔ بچہ بخار سے تپ رہا تھا، یہ دیکھ کر تو جیسے شاویز کی جان نکلی تھی۔ وہ لڑکی تو بے خبر سو رہی تھی۔ ظاہری سی بات ہے، اس کی ماں تو نہیں تھی جو بچے کی ہائے پر اس کی آنکھ کھلتی، لیکن وہ تو باپ تھا۔ اپنے بیٹے کی ہائے سن کر تڑپ اٹھا تھا، اپنے بیٹے کے چہرے پر جیسے اس نے ہاتھ رکھنا چاہا۔ نور نے عمر کو اور بھی اپنے قریب کیا تھا اور وہ بے ساختہ شاویز کا ہاتھ اس کے سینے پر جا ٹکرایا۔ نور کی آنکھ کھلی، تب تک شاویز اپنا ہاتھ پیچھے کر چکا تھا۔ شاویز کو یوں کمرے میں دیکھ کر نور کو حیرت ہوئی تھی، وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ شاویز بری طرح سے گھبرایا تھا، وہ تو یہی سوچ رہا تھا کہ نور کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور وہ اپنے بیٹے کو دیکھ کر چلا جائے گا، لیکن وہ اٹھ چکی تھی۔ کہنے کی آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کہنے لگا نہیں کچھ نہیں، وہ میں عمر کو دیکھنے آیا تھا، اسے بخار ہے۔ جب نور نے عمر کی پیشانی پر ہاتھ رکھا تو وہ واقعی تپ رہا تھا۔ کہنے لگی آپ پریشان نہ ہوں، میرے پاس بچوں کی کچھ میڈیسن موجود ہیں، میں اسے دے دیتی ہوں۔ یہ سن کر وہ اس کمرے سے باہر جا چکا تھا۔ صبح جب عمر کی آنکھ کھلی تو ڈیڈی ڈیڈی کہہ رہا تھا۔ بخار بھی قدرے کم تھا، لیکن نور کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کا باپ گیا کہاں۔ کچھ دیر بعد ہی دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ نور نے دروازہ کھولا تو شاویز تھا۔
कुछ बिस्किट्स हाथ में पकड़े हुए थे। नाश्ता लेकर आया था, साथ में चाय के कप थे। कहने लगा आपका बहुत शुक्रिया, आपने रात भर मेरे बेटे का ख्याल रखा, फिर से पता नहीं कहाँ से मेडिसिन भी ला कर दी। वो कहने लगा ये ले लीजिए, मैं सुबह भी 1-2 होटल में गया था लेकिन मुझे कमरा नहीं मिला। नूर कहने लगी जब तक आपको कमरा नहीं मिल जाता आप इसी कमरे में आ जाया करें। अब वो चाय पीते हुए शावेज को कह रही थी। कहने लगा नहीं नहीं, आपका यही बहुत बड़ा एहसान है कि आप मेरे बेटे को रख रही हैं, इसका ख्याल रख रही हैं, मैं मैनेज कर लूंगा। फिर पूछने लगा कि आप अकेली आई हैं। कहने लगी कि वो जॉब करती हैं और यहाँ पर इसका काम खत्म हो चुका है, जैसे ही बर्फबारी का रास्ता खुलेगा तो वो वापस चली जाएगी। फिर वो शावेज से पूछने लगी कि आपकी वाइफ कहाँ है, अकेले छोटे से बेटे को लेकर मरी क्यों आ गए और फिर यहाँ पर आकर बुरी तरह से फंस भी गए। वो कहने लगा जिंदा नहीं है, उसका इंतकाल हो चुका है और मैं यहाँ पर एक बहुत जरूरी काम से आया था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मैं इस तरह से फंस जाऊंगा। मेरी गाड़ी मुकम्मल तौर पर बर्फ से फंस चुकी है। मैं जैसे ही गाड़ी से अपने बेटे को निकालकर इस होटल तक पहुंचा हूँ वो मैं ही जानता हूँ। यहाँ तो पानी तक कोई पूछने को तैयार नहीं है। कितने ही लोगों की मैंने मिन्नत की लेकिन सिर्फ आपने मेरे बेटे को रखा। आप बहुत अच्छी हैं नूर। नूर ने कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगी आपका बेटा वाकई बहुत प्यारा है। अब उम्र काफी हद तक ठीक हो चुका था। टुकर टुकर कभी शावेज को देख रहा था और कभी नूर को। अभी भी वो शावेज की गोद में बैठा था। वो कहने लगी बस में अपनी वालदा की वजह से बेहद परेशान, अभी तक उनको मेरी खैरियत का इल्म नहीं हुआ। वो तो बहुत परेशान होंगी क्योंकि खबरें तो फैल चुकी होंगी कि मरी के क्या हालात हैं। शावेज कहने लगा हाँ ये तो है, फोन की सर्विसेज वाकई बंद हो चुकी हैं, कुछ पता नहीं है कि कब वापस आएंगी। अल्लाह करे हालात बेहतर हों ताकि मैं यहाँ से निकलूं। शावेज बहुत कम उम्र कमरे में आया था। रात को भी वो होटल के बाहर ही बैठा हुआ था। होटल के बाहर बेंच लगे हुए थे और एक बागीचा बना हुआ था, लेकिन इस वक्त बर्फ से भर चुका था। उसी बेंच पर अपना बैग रखे सर के नीचे तकिया बनाए वो लेट चुका था। तभी उसने नूर को बाहर आते देखा। वो हेलो हेलो कर रही थी। अम्मी अम्मी आपको मेरी आवाज आ रही है? बार बार वो पुकार रही थी और मोबाइल के सिग्नल देख रही थी। शायद थोड़े थोड़े सिग्नल बहाल हुए थे। जहां से सिग्नल आ रहे थे वो उसी तरफ तेज कदमों से चल रही थी। शायद उमर सो चुका था जो ये लड़की बाहर आई। चेहरे से लग रहा था बेहद फिक्रमंद है। अम्मी मैं यहाँ पर ठीक हूँ, आपको मेरी आवाज आ रही है कि नहीं? हेलो हेलो। वो बार बार हेलो हेलो कह रही थी, फिर मोबाइल को देख रही थी। जिस तरफ सर्विस महसूस हो रही थी उसी तरफ चली जा रही थी। इस वक्त होटल के बाहर कोई भी नहीं था, बस शावेज ही बेंच पर लेटा हुआ था। जब वो तेज चलते हुए तकरीबन 30-35 कदम आगे जा चुकी थी तभी तेज हवा चली और दरख्त के ऊपर शायद बर्फ का कोई गोला सा था या न जाने क्या था जो धड़ाम से उधर ही गिरा जहां नूर खड़ी थी। नीचे शायद बर्फ का ग्लेशियर था जो अचानक से टूटा था। देखते ही देखते नूर उसके अंदर जा चुकी थी। एक दिल खराश चीख थी जो निकली थी। शावेज उसको देख रहा था। ये देखकर जैसे उसके होश आया था वो भागता हुआ नूर के पास आया, लेकिन वो नीचे पानी में ढक चुकी थी। शायद वहां कोई पानी की नहर थी या फिर बर्फ पानी बन चुकी थी और ऊपर बर्फ का एक ग्लेशियर सा बन चुका था। ऐसा लगता था जैसे शीशे के अंदर से वो चिल्लाई और पानी के बहाव के साथ आगे जा रही थी। ये देखकर तो जैसे उसकी जान निकली थी। यह ठंडा पानी था जिसके अंदर वो गिर चुकी थी। वो बार बार इस बर्फ के टुकड़े को तोड़ता हुआ उसकी तरफ हाथ बढ़ाने लगता, लेकिन वो पानी के बहाव के साथ आगे चली जाती। वो बेहद परेशान था, लेकिन फिर भागकर उसने आगे से वो ग्लेशियर तोड़ दिया। जैसे ही नूर आई उसकी कलाई उसने मजबूती से पकड़ी थी, लेकिन वो बेहोश हो चुकी थी। बड़ी मुश्किल से उसने अपने दोनों हाथों से नूर को बाजुओं से पकड़कर बाहर निकाला और बर्फ पर लिटा दिया, लेकिन वो बिल्कुल नीली पड़ गई थी, बिल्कुल बेहोश थी। ये देखकर तो जैसे उसकी जान निकली थी। उसके रुखसार थपथपाने लगा। नूर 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 क्या हुआ है आपको? प्लीज होश में आए। ऊपर से बर्फबारी बढ़नी शुरू हो गई थी। उसने नूर को अपनी गोद में उठाया और भागता हुआ होटल के अंदर आया, लेकिन होटल बिल्कुल खाली था। यहाँ तक कि रिसेप्शन पर खड़ा लड़का भी अपने कमरे में जा चुका था। सर्दी की शिद्दत भी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी और ऊपर से ये बर्फबारी किसी मुसीबत की तरह बढ़ती ही चली जा रही थी। वो जल्दी से नूर के कमरे में उसको लेकर आया, उसे बेड पर लिटा दिया। उमर बेखबर सो रहा था। उसके हाथ को अपने दोनों हाथों में लेकर मसलने लगा ताकि उसका बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल हो सके। उसे समझ नहीं आ रही थी कि किसको मदद के लिए पुकारे, क्या करे, कहाँ लेकर जाए इस लड़की को। वो बिल्कुल बेसुध थी। उसने जल्दी से आतिशदान की लकड़ियां को जलाना शुरू किया, लेकिन बर्फ जिस कदर ऊपर पड़ चुकी थी अब नहीं जल रही थी। उसने डबल रजाई उसके ऊपर दी थी, लेकिन कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था। वो उससे कुछ नहीं लगती थी, लेकिन इस वक्त जिंदगी और मौत के दौराहे पर खड़ी थी। वो कभी उसके हाथ मसलता, कभी उसके चेहरे को थपथपाता, लेकिन उसके होंठ नीले हो रहे थे। लग रहा था वो बच नहीं पाएगी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे।
پہلے تو اس نے آنکھیں بند کی اور نور کے کپڑے اتارے، سامنے بیگ سے اس کے کپڑے نکالے اور رضائی کے اندر سے ہی ہاتھ ڈالے انداز سے اسے کپڑے بدلوائے تھے۔ اس کے وجود کو چھوتے ہی کچھ ہونے سا لگا تھا، خود بھی پسینے سے شرابور ہو چکا تھا، کیونکہ وہ لڑکی اس کی کچھ نہیں لگتی تھی، بے ہوش تھی، برف کی مانند ٹھنڈی تھی۔ جلدی سے سامنے رکھی الیکٹرک کیٹل میں پانی گرم کیا اور چمچ سے اسے پلانے لگا تاکہ شاید اس کی حالت میں سدھار آئے، لیکن جب کچھ بھی نہیں بن پائی تو پھر اپنی شرٹ اتار کر اس نے ایک طرف رکھ دی اور نور کی رضائی میں گھس گیا اور اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ اسے اپنے وجود کی گرمی دینے لگا، 15 منٹ تک اس کے وجود کو حدت پہنچانے کی کوشش کرتا رہا۔ اب لگ رہا تھا جیسے اس کا سانس ٹھیک سے آ رہا ہے یا وہ کچھ نارمل ہونے لگی ہے، لیکن اب بھی وہ بے ہوش تھی، مگر اسے دیکھ کر شاویز اپنے ہوش ضرور کھونے لگا تھا۔ اس کی قربت میں پتہ نہیں چلا کہ کب اسے بچاتے بچاتے وہ اس کے ساتھ ساری حدیں پار کرتا چلا گیا۔ نہ دل اسے چھوڑنے کو تیار تھا، نہ دماغ نے بر وقت ٹوکا۔ اس لڑکی کی رعنائیوں میں وہ پاگل سا ہونے لگا تھا۔ وہ لڑکی ابھی بھی بے ہوش تھی، لیکن اب ٹھیک سے سانس لے رہی تھی، ہل جل بھی رہی تھی، لیکن ہوش سے غافل تھی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں شاویز کے سینے میں اس کی زندگی کی نوید سنا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر تکلیف کے اثرات دیکھ کر یکدم جیسے وہ اپنے حواسوں میں آیا تھا، یکدم نور سے پیچھے ہٹا تھا اور بیڈ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ ابھی بھی بے ہوش تھی، لیکن لگ رہا تھا جلدی ہوش میں آ جائے گی۔ جو کچھ وہ اسے بچاتے بچاتے کر چکا تھا، اس کا احساس ہی سہانے روح تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکل چکا تھا، پوری رات برف باری ہوتی رہی لیکن اب بند ہو چکی تھی، اور وہ پریشان تھا کہ یہ کیا کر بیٹھا۔ اگر اس لڑکی کو پتہ چل گیا تو کیا کرے گا، کیا جواب دے گا؟ اس لڑکی کو جب کسی نے اس کی مدد نہیں کی تھی تو اس نے اس کے بیٹے کو سنبھالا تھا، اسے پناہ دی تھی، اور اس کے ساتھ اس نے یہ سب کچھ کر دیا۔ اپنے اندر اتنا شرمندہ تھا کہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیسے نور کا سامنا کرے۔ کافی دیر باہر کھڑا سگریٹ پیتا رہا، خود کو کوستا رہا۔ یہ نازک لمحوں میں اسے خود پر کنٹرول کرنا چاہیے تھا، وہ کیوں بہک گیا؟ دن نکل آیا تھا۔ 4 دن بعد سورج کی روشنی مری کے مکینوں کو نظر آئی اور ساتھ میں یہ خوشخبری بھی ملی کہ مزید برف باری نہیں ہوگی۔ راستوں کو صاف کیا جا رہا ہے۔ سوچ رہا تھا کاش یہ سب کچھ ایک دن پہلے ہو جاتا، یا نور کے ساتھ وہ سب کچھ نہ ہوتا جو یہ کچھ میں نے اس کے ساتھ کر دیا، وہ نہ ہوا ہوتا، لیکن سب کچھ ہو چکا تھا۔ وہ کمرے میں جانے کی ہمت نہیں رکھ پا رہا تھا، لیکن عمر کا بھی خیال آنے لگا۔ سوچنے لگا کہ نور سے معافی مانگ لے گا، اور اگر اس کی شادی کسی سے نہیں ہوئی تو وہ اس سے شادی کر لے گا، اور اسے برا بھلا کہے گی تو وہ سن لے گا۔ جیسے ہی کمرے میں گیا تو وہ دونوں اٹھ چکے تھے۔ نور اپنا سر پکڑے بیٹھی تھی۔ شاویز کو دیکھ کر کہنے لگی میں یہاں کیسے آئی؟ وہ میرا موبائل، بار بار اپنا سر پکڑ رہی تھی۔ کہنے لگی میں شاید گر گئی تھی، میں نے آپ کو دیکھا تھا، آپ مجھے بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ پھر اس کے بعد یہ کہتی ہوئی وہ اپنا سر پکڑنے لگی۔ شاویز کی تو جیسے جان نکلی تھی، پتہ نہیں اسے کیا یاد آیا تھا۔ کہنے لگی کچھ یاد نہیں آ رہا۔ شاویز کہنے لگا ہاں آپ بے ہوش ہو گئی تھی، اسی لیے آپ کو کچھ یاد نہیں۔ اسی وقت عمر بھی اٹھ گیا تو نور عمر سے باتیں کرنے لگی۔ کہنے لگی شاویز آپ کا بیٹا بہت اچھا ہے، بہت پیارا تھا، اور آپ بھی بہت اچھے ہیں، بہت شکریہ میری جان بچانے کا۔ وہ شکریہ کر رہی تھی، یعنی کہ اسے کچھ یاد نہیں تھا کہ رات بھر اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ کہنے لگی جسم بہت ٹوٹ رہا ہے، بہت درد ہو رہا ہے۔ کہنے لگا میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ وہ ہمت مجتمع کر رہا تھا کہ سچ نور کو بتا دے، پھر جو سزا وہ دے گی وہ کاٹ لے گا، کیونکہ وہ اس کا مجرم بن چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ نور کچھ کہتی دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا تو آفس کے کچھ ورکر تھے۔ کہنے لگے نور راستہ صاف ہو چکا، آپ 15 منٹ میں پیکنگ کر لیں، ہم لوگ نکلیں گے۔ وہ کہنے لگی سچی شکر ہے۔ فوراً سے کھڑی ہو گئی۔ شاویز جو اب تک ہمت مجتمع کر رہا تھا چپ ہو گیا۔ نور الماری سے اپنے کپڑے نکال کر بیگ میں رکھنے لگی۔ اسے تو یہ تھا کہ احساس نہیں تھا کہ اس کے کپڑے تبدیل ہو چکے ہیں، بلکہ وہ بھی مکمل تبدیل ہو چکی ہے، لڑکی نہیں رہی۔ کہنے لگی شکر ہے راستہ کھل گیا۔ شاویز کہنے لگا آپ کس شہر سے آئی ہیں؟ کہنے لگی میری تو بہت لمبی مسافت ہے، میں لاہور سے آئی ہوں، بس اب گھر جاؤں گی اور نوکری کو خیر آباد کہہ دوں گی۔ وہ کہنے لگا کیوں؟ وہ کہنے لگی اس لیے کہ اگلے مہینے میری شادی ہے، اور میرا منگیتر اس معاملے میں بہت کنزرویٹو ہے، کہتا ہے شادی کے بعد جاب نہیں کرنے دوں گا۔ یہ سن کر شاویز کے ہوش اڑے تھے۔ اپنی کمپنی کا نام وہ بتا چکی تھی۔ اس کے بعد کہنے لگی آپ جب تک یہاں ہیں اس کمرے کو یوز کر لیجیے گا، میں نیچے کاؤنٹر پر کہہ دوں گی۔ شاویز کے پاس تو کچھ کہنے کے لیے بچا ہی نہیں تھا۔ وہ لڑکی جا چکی تھی اور شاویز سوچتا رہا کہ کیا جو کچھ ان کے بیچ ہوا اسے ایک حادثہ سمجھ کر بھول جائے یا پھر اس لڑکی کو سچ بتا دے۔ بہرحال وہ عمر کو لے کر اپنی گاڑی کے پاس چلا گیا۔ اس کی گاڑی سے برف ہٹ چکی تھی، راستے کافی حد تک صاف ہو چکے تھے، اس لیے وہ بھی واپس اسلام آباد جا چکا تھا، لیکن بے چینی عروج پر تھی۔ شاویز کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیوں بے چین ہے۔ بار بار آنکھوں کے سامنے نور کا چہرہ نظر آنے لگتا، اس کے ساتھ بتایا ہوا وقت یاد آنے لگتا۔
اس کی سانسوں کی خوشبو اپنی سانسوں میں محسوس ہونے لگتی، اپنے اندر میں اس کی دھڑکنیں سنائی دینے لگی۔ کیا کچھ نہیں ہوا تھا اس رات، اس کی قربت میں کھو کر بھول گیا تھا کہ وہ اس کی نہیں لگتی، اس کے لیے محرم نہیں ہے۔ اپنی حدت دینے کے چکر میں وہ اس کا کیا کچھ لے چکا تھا۔ اب اس کا یہ حال ہوتا تو وہ بے چینی سے اٹھ کر بیٹھ جاتا، تنفس پوری طرح سے چلانے لگتا۔ ایک رات ہی شاویز کا چین چرا چکی تھی۔ اسے اپنے کیے پر اس قدر افسوس تھا کہ بیان سے باہر تھا، اسی لیے وہ لاہور چلا گیا۔ اس کی کمپنی سے پتہ چلا کہ وہ کمپنی چھوڑ گئی ہے۔ وہیں سے بڑی مشکل سے اس نے اس کا ایڈریس لیا، لیکن جب اس کے گھر پہنچا تو پورے گھر پر برقی کمکمے لگے ہوئے تھے۔ پڑوس سے پتہ چلا اس کی شادی ہے، یہ سن کر چپ سا ہو گیا۔ کیسے اسے سچ بتائے اور وہ کیوں اسے معاف کرے؟ اس کی اس قسم کی زیادتی کے بدلے میں اس سے شادی کرے گی، اسے اپنائے گی؟ جو کچھ اس نے کیا تھا وہ معافی کے قابل تو نہیں تھا۔ بے شک اس کی نیت ایسی نہیں تھی، اس کو بچانا چاہتا تھا، لیکن جس قدر اس کے قریب ہو چکا تھا بے خودی اس کے سر پر سوار ہو چکی تھی کہ ہوش ہی نہیں رہا۔ جب ہوش آئی تو پچھتاوے کی آگ اس کے اندر آ چکی تھی۔ وہیں سے الٹے قدم واپس لوٹ گیا اور یہی دعا کی کہ کاش اس کے شوہر کو اس بات کا علم نہ ہو۔ واپس آ کر وہ اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ وقت گزرنے لگا، وہ اسلام آباد میں اپنی کمپنی میں کام کرتا تھا۔ کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی، گھر میں ہر چیز موجود تھی۔ ایک چھوٹا سا بنگلہ تھا جہاں وہ رہتا تھا۔ بیوی سے محبت بہت زیادہ کی تھی، لیکن اس کا ساتھ بہت مختصر نکلا۔ رابیل اس کی کزن بھی تھی اور بچپن کی منگیتر بھی، اسی لیے بچپن سے اس کو چاہا تھا۔ لیکن شادی کے بعد جب عمر پیدا ہوا تو اس کا ساتھ رابیل سے چھوٹ گیا تھا۔ اس وقت اسے لگتا تھا کہ اس کی زندگی میں اندھیرا چھا گیا۔ اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا وہ بہت رویا تھا۔ سب لوگوں نے مشورہ دیا کہ دوسری شادی کر لو، لیکن وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے بیٹے کی پرورش کوئی سوتیلی ماں کرے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ رابیل کے دیے ہوئے تحفے کے ساتھ زیادتی ہو جائے، اسی لیے دوسری شادی کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیا تھا۔ ایک والدہ تھیں جو 1 سال پہلے انتقال کر چکی تھی۔ یہی دل میں امید لگائے کہ کاش شاویز دوبارہ سے گھر بسا لے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ جب تک شاویز آفس میں ہوتا کبھی تو عمر کو ساتھ لے جاتا تھا، اسے اپنے آفس میں اپنے ساتھ بٹھا لیتا اور کبھی گھر پر ان کے پاس چھوڑ دیتا، لیکن عمر اس کے بغیر زیادہ دیر تک رہتا نہیں تھا۔ جب وہ گھر پر ہوتا تو شاویز عمر کا پوچھنے کے لیے کئی بار کال کرتا تھا، کئی بار گھر پر فون کر کے پوچھتا تھا عمر رو تو نہیں رہا، مجھے یاد تو نہیں کر رہا۔ لیکن اب ایک اور عجیب سی الجھن کا شکار ہو گیا تھا۔ نور کے بارے میں بھی سوچنے لگا تھا، پھر خود کو کام میں مصروف کر لیا، مگر جیسے ہی رات ہوتی نور کا چہرہ آنکھوں میں آ جاتا۔ وہ اپنی خود کی کیفیت سے ہی پریشان ہو گیا تھا، پتہ نہیں وہ کیوں سے نظر آتی تھی۔ شاید اس سے محبت کر بیٹھا تھا، لیکن لا حاصل محبت تھی۔ بہرحال 1 سال بیت گیا تھا، اس نے خود کو کام میں مصروف کر لیا تھا۔ عمر اب اسکول جانے لگا تھا۔ ایک بار اس کا آرکیٹیکچر جاب چھوڑ کر جا چکا تھا اور اسے ارجنٹ ایک آرکیٹیکچر کی ضرورت تھی۔ اس نے انٹرویو کے لیے بہت سے لوگوں کو بلایا تھا، سب کے انٹرویو لے چکا تھا۔ جب ایک آخری لڑکی اس کے آفس میں داخل ہوئی، جیسے اس نے کہا میں آئی کم ان، اور لڑکی اس کے سامنے آئی تو دونوں ہی ایک دوسرے کو دیکھ کر پتھر کے ہوئے تھے، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ نور تھی، جس کی آنکھوں میں اس کے لیے نفرت نظر آ رہی تھی۔ نور کو دیکھ کر وہ بے یقینی سے اپنی ریوالونگ چیئر سے کھڑا ہوا تھا۔ کہنے لگا نور۔ یہ سنتے ہی نور اس کے آفس کا دروازہ غصے سے بند کر چکی تھی، تیز قدموں سے اس کے پاس آئی اور اس کا گریبان پکڑ لیا۔ کہنے لگی تمہیں شرم نہیں آئی؟ تم نے مجھے برباد کر کے رکھ دیا، میری زندگی تباہ کر کے رکھ دی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تم کبھی مجھے یوں بھی مل سکتے ہو۔ یہ سن کر شاویز کے ہوش اڑے تھے۔ اسے نہیں پتا تھا کہ 1 سال بعد نور سے اس کی اس طرح سے ملاقات ہوگی کہ اس کی سچائی جان چکی ہوگی۔ وہ کہنے لگا نور میری بات سنو، لیکن ایک زوردار تھپڑ تھا جو نور نے اس کے منہ پر مارا تھا اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ کہنے لگی تم ہوتے کون تھے مجھے برباد کرنے والے؟ تم نے میری زندگی کو ایک سزا بنا کر رکھ دیا۔ میں نے کیا بگاڑا تھا تمہارا؟ میری سب سے بڑی غلطی کیا تھی کہ میں نے اس وقت تمہارے بیٹے کو سہارا دیا جب کوئی بھی اسے اپنے کمرے میں سلانے کے لیے تیار نہیں تھا؟ کیا اس بات کی سزا دی تھی تم نے مجھے؟ بتاؤ نا کیوں کیا تھا تم نے میرے ساتھ یہ سب کچھ؟ اس کا گریبان پکڑے جھنجھوڑ رہی تھی، ساتھ ساتھ رو بھی رہی تھی۔ جیسے ہی شاویز نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑے اس نے اسے پیچھے کی طرف دھکا دیا تھا۔ وہ دوبارہ سے اپنی ریوالونگ چیئر پر جا بیٹھا تھا۔ کہنے لگی مجھے شدید نفرت ہے تم سے، شدید نفرت کرتی ہوں تم سے اور تمہارے اس بچے سے جو تمہارے گناہ کی نشانی ہے۔ یہ کہہ کر وہ اس آفس سے نکل چکی تھی اور شاویز کے تو جیسے سر پر کوئی دھماکہ پھٹا تھا۔ اس کا مطلب اس کی شادی نہیں ہوئی تھی اور وہ میرے بچے کی ماں؟ اوہ مائی گاڈ! وہ جلدی سے اپنی کرسی سے اٹھا اور آفس کا دروازہ کھول کر باہر آیا تھا۔ تب تک وہ شاید جا چکی تھی۔ وہ تیزی سے اپنی بلڈنگ سے نیچے اترا تھا۔
इस वक्त तक वो रक्शे में बैठ चुकी थी। शावेज भागता हुआ उसके पास आया लेकिन रक्षा जा चुका था। वहीं पीछे से जाने वाले रक्शे को रोककर शावेज बैठा था। कहने लगा, ये आगे जाने वाले रिक्शे का पीछा करो प्लीज जल्दी। और रक्शे वाला उसी रक्शे की तकलीफ में चलने लगा। एक अपार्टमेंट के सामने वह रिक्शा रुका। नूर रोते हुए वहां से बाहर निकली, रिक्शे वाले को किराया दिया और अंदर चली गई। शावेज उसके पीछे गया था। वो दूसरी मंजिल पर जाकर रुकी थी और वहीं पर एक फ्लैट के अंदर जाने लगी। जब वो तेज कदम बढ़ाता उसके पास आया था, कहने लगा, नूर प्लीज मेरी बात सुनो। वो कहने लगी, मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। नूर डोल बेल बजाए जा रही थी जब उसकी वालदा ने दरवाजा खोला। नूर के साथ एक नौजवान को देखकर हैरान हुई। कहने लगी, बेटा ये कौन है? नूर ने कोई जवाब नहीं दिया और घर के अंदर चली गई। शावेज समझ नहीं पा रहा था कि अपना क्या तारुफ करवाए, क्योंकि बेटी का कसूरवार है, वो गुनहगार है। इससे पहले कि कुछ कहता, नूर एक छोटा सा बच्चा लेकर आई जो महज 2 महीने का था और शावेज की गोद में डाल दिया। कहने लगी, संभालो अपना गुना और चले जाओ यहाँ से। ये सुनते ही उसकी वालदा का रंग मुतगय्यर हुआ था। नूर अंदर जा चुकी थी। बच्चे को देखकर शावेज को लगा कि वो उसी का दूसरा रूप है, हू बहू शावेज जैसा था। नूर की वालदा ने शावेज को नफरत से देखा और कहने लगी, क्या बिगाड़ा था मेरी बेटी ने तुम्हारा, जो तुमने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी? तुम्हें पता है कि कितनी बदनामी बर्दाश्त की है हम लोगों ने? तुम्हें अपनी गलती का जरा भी एहसास नहीं हुआ था? शावेज कहने लगा, क्या मैं अंदर आकर बात कर सकता हूँ? उसकी वालदा कहने लगी, बात करने की लिए क्या वजह है? तुमने मेरी बच्ची की जिंदगी बर्बाद कर दी। इसका रिश्ता टूट गया, उसकी बारात वापस चली गई। हमने शहर छोड़ दिया बदनामी से बचने के लिए। मेरी बच्ची दर दर की ठोकरें खा रही थी। तुम्हारे इस गुनाह को खत्म भी करना चाहा लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया। हम किस अजियत से गुजरे हैं तुम्हें अंदाजा है इस बात का? उसकी वालदा की आंखों से आंसू बह रहे थे। उसे अंदाजा होता कि उसकी वजह से नूर के साथ ये सब कुछ हुआ तो वो कभी वापस ना आता। अगर आपको लगे कि मेरा कसूर है तो वो जो सजा देगी मैं भुगतने को तैयार हूँ। मुझे सजाए मौत देगी, मुझे कबूल है। उसकी भी आंखों में आंसू झिलमिला रहे थे। नूर की वालदा ने उसे अंदर आने की जगह दी और सोफे पर बैठ गया। आहिस्ता आहिस्ता हर बात उसकी वालदा को बता दी कि अगर उस रात उसके करीब ना होता तो शायद नूर मर जाती। उसने जो कुछ किया वो मजबूरी में किया, नूर की जान बचाने के लिए की। उसकी वालदा ये सब कुछ सुनकर चुप हो गई। कहने की, शादी से चंद रोज पहले नूर की तबीयत खराब होने लगी थी। जब मैं डॉक्टर के पास लेकर गई तो जो कुछ उस डॉक्टर ने कहा, हमारे होश उड़कर रह गए थे। मैंने तो अपनी बेटी को बहुत मारा कि बताओ उसने ये गुनाह क्यों किया, लेकिन वो रो रो कर कहती रही कि मैंने कुछ नहीं किया, मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ, डॉक्टर झूठ बोल रही है। कई अस्पतालों में मैंने अपनी बेटी का टेस्ट करवाया लेकिन रिपोर्ट एक ही थी। उसने कसम खाई तो मुझे यकीन हुआ, लेकिन उसे कुछ याद नहीं था कि उसके साथ ऐसा क्या हुआ था, और तुम तो उसके गुमान में भी नहीं थे। शादी से 1 दिन पहले उसका मंगेतर उसे हॉस्पिटल में देख चुका था और लेडी डॉक्टर से पूछ भी चुका था कि वो हॉस्पिटल में क्यों आई थी। हम तो ये बच्चा जाया करवाना चाहते थे लेकिन डॉक्टर इनकार कर चुका था। उधर इसका मंगेतर भी सच जान चुका था, इसीलिए बारात लाने से इनकार करके चला गया। मोहल्ले में हमारी बदनामी होने लगी, इसीलिए नूर ने वो शहर ही छोड़ दी। हम इस्लामाबाद में यहाँ आ गए इस बच्चे को जाया करवा दें, लेकिन शायद इसे दुनिया में आना था। लेकिन जब से ये दुनिया में आया है नूर ने इसे हाथ नहीं लगाया। इसे तो सिर्फ मैं पाल रही। आज वो इंटरव्यू पर गई थी क्योंकि जितनी जमा पूंजी थी हम सब खा चुके हैं, सब कुछ खत्म हो चुका। इन अपने बच्चे को यहाँ से ले जाओ। वो कहने लगा, मैं नूर से निकाह करना चाहता हूँ। मेरी वजह से उसकी जिंदगी इस दौराहे पर पहुंची है तो मैं ही इसे इज्जत भी दूंगा और खुशियां भी। ये सुनकर उसकी वालदा कुछ देर शावेज को देखती रही। फिर वो कहने लगा, मैंने जो कुछ किया जानबूझकर नहीं किया, बस नूर की जान बचाने के चक्कर में किया और पता नहीं कैसे बहक गया। आप प्लीज नूर को निकाह के लिए राजी करें, मैं उसे पूरी इज्जत दूंगा, उसे जरा भी तकलीफ नहीं होने दूंगा। जो कुछ उसने बर्दाश्त किया है मैं उसका अजाला करने के लिए तैयार हूँ। उसकी वालदा कहने लगी, मैं नूर से बात करूंगी, लेकिन वो शायद अंदर खड़ी सुन रही थी। दरवाजा खोलकर बाहर आई और कहने लगी, मुझे इस शख्स की शक्ल से भी नफरत है। इसकी झूठी कहानियों का मुझ पर कोई असर नहीं होगा। मैं मर जाऊंगी लेकिन इसके साथ निकाह नहीं करूंगी। इसे कहीं कि यहाँ से अपना बच्चा लेकर चला जाए। लेकिन वो नूर के सामने जाकर खड़ा हो गया और कहने लगा, तुम्हें सजा देनी है, मैं तैयार हूँ सजा भुगतने के लिए, लेकिन खुदा के लिए खुद को सजा मत दो। मैं तुम्हें इज्जत देने के लिए तैयार हूँ, प्लीज निकाह से इनकार मत करो। लेकिन उसने दरवाजा बंद कर दिया। वो बार बार दरवाजा बजाता रहा। कहने लगा, मुंह में दिल फिर आऊंगा और तब तक आता रहूंगा जब तक कि तुम मान नहीं जाती। अपने बेटे को लेकर वापस जा चुका था। अपने आप पर नए सिरे से अफसोस हुआ था उसे नहीं पता था कि उसकी वजह से एक लड़की की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी।
اس نے کبھی ایسا نہیں چاہا تھا، لیکن پتہ نہیں یہ سب کیسے ہو گیا۔ عمر پوچھنے لگا ڈیڈ یہ منا کون ہے؟ شاویز کہنے لگا تمہارا بھائی۔ اگلے روز سے وہ نور کے گھر گیا تو نور کی والدہ نے دروازہ کھول دیا اور کہنے لگی میں نے بڑی مشکل سے اپنی بیٹی کو راضی کیا ہے، اسے قسمیں اور وعدے دے کر۔ میں نہیں چاہتی کہ وقت ضائع کیا جائے، تم آدھے گھنٹے کے اندر اندر نکاح کا انتظام کرو۔ آدھے گھنٹے کے اندر اندر شاویز کا نکاح نور سے ہو چکا تھا۔ بڑی سادگی میں نور باہر آئی تھی، ایک سادہ سا لباس پہنے، بنا میک اپ کے۔ جیسے ہی شاویز نے اس کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا تو اس نے بری طرح سے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا۔ وہ گہری سانس لے کر رہ گیا، آگے چلنے لگا۔ وہ اس کے پیچھے چل رہی تھی، ساتھ ساتھ رو بھی رہی تھی۔ نیچے اس کی گاڑی کھڑی تھی، اس نے فرنٹ ڈور نور کے لیے کھولا، لیکن وہ پچھلی نشست پر بیٹھ گئی۔ بڑی مشکل سے سفر طے ہوا۔ جیسے ہی شاویز کے بنگلے کا دروازہ کھلا، اس نے گاڑی اندر پورچ میں کھڑی کی تو نور نیچے اتر گئی۔ چوکیدار اور ملازمین اسے دیکھ کر حیران تھے، کہنے لگے صاحب جی یہ کون ہے، کوئی مہمان ہے کیا؟ شاویز کہنے لگا نہیں یہ میری بیوی ہے۔ ملازمین حیرت سے نور کو اور شاویز کو دیکھ رہے تھے۔ اندر جاتے ہی لاؤنج میں جب دیکھا تو آیا نے چھوٹے بچے کو پکڑ رکھا تھا اور فیڈر پلا رہی تھی۔ عمر اپنے کھلونے سے کھیل رہا تھا، اپنے باپ کو دیکھ کر ڈیڈ ڈیڈ کہتا ہوا اس کے ساتھ لگ گیا۔ اس نے عمر کو پیار کیا، گود میں بھر لیا، کہنے لگا ڈیڈ یہ کون ہے؟ شاویز نے کہا تمہاری ممی ہے۔ وہ خوش ہو گیا، کہنے لگا واو میری ممی بھی آ گئی، ہماری فیملی تو کمپلیٹ ہو گئی۔ لیکن نور نے بڑی نفرت سے عمر کو دیکھا تھا۔ پھر شاویز سے کہنے لگی میرا کمرہ کون سا؟ اس نے اپنے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ وہ بڑی خاموشی سے وہاں چلی گئی۔ آیا کہنے کی یہ لڑکی کون ہے؟ کہنے لگا میری بیوی ہے، میں نے ابھی نکاح کیا ہے۔ وہ خوش ہو گئی، کہنے کی بڑی سادگی سے نکاح کر لیا آپ نے، ہمیں بتایا ہوتا تو ہم بیگم صاحبہ کو بہت اچھے سے تیار کرتے۔ وہ کہنے لگا اس کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر چھوٹے بیٹے کو گود میں اٹھایا، کہنے لگا یہ تو سو گیا ہے۔ وہ کہنے لگی ہاں یہ سو چکا ہے، میں اسے کمرے میں کوٹ میں لٹا دیتا ہوں، آپ عمر کو کھانا کھلا دیں۔ وہ کہنے لگی ٹھیک ہے صاحب جی، میں اسے کھانا کھلا کر پھر چلی جاؤں گی، اور ویسے بھی اب تو آپ کی بیوی آ گئی ہے تو میں رات دیر تک یہاں نہیں رکوں گی، ویسے بھی میں آپ سے کہہ چکی ہوں کہ مجھے رات کو جلدی جانا ہوتا ہے۔ شاویز نے کہا چلیں ٹھیک ہے، اب عمر کو کھانا کھلا دیں۔ یہ کہتے ہوئے جیسے ہی وہ کمرے میں آیا، نور اسے دیکھ کر فوراً سے بیڈ سے کھڑی ہو گئی، اپنے آنسو صاف کر رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا کہنے لگی آپ یہاں کیا کر رہے ہیں، کیوں آئے ہیں یہاں؟ کہنے لگا نور یہ ہم دونوں کا کمرہ۔ وہ کہنے لگی پلیز مجھے ایک کمرہ ایسا چاہیے جہاں میں اکیلی رہ سکوں، میں نے یہ نکاح صرف اپنی ماں کی وجہ سے کیا ہے، بدنامی سے بچنے کی وجہ سے کیا ہے، مجھے آپ سے نفرت ہے اور آپ کے بچوں سے۔ یہ مت سمجھے گا کہ میں آپ کی بیوی بن کر آپ کے گھر میں رہوں گی یا آپ کے بچوں کی ماں بنوں گی۔ آپ نے کہا تھا نا کہ آپ کو سزا چاہیے، تو یہ آپ کی سزا ہے۔ مجھ سے کوئی امید مت رکھیے گا اور مجھے ایسے کمرے کا بتائیں جہاں میں اکیلی رہ سکوں۔ وہ بڑے غصے سے بات کر رہی تھی۔ شاویز کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے، پھر اسے باہر لے آیا، ایک گیسٹ روم کی طرف اشارہ کیا، کہنے لگا آپ وہاں رہ سکتی ہیں، آپ کو کوئی پریشان نہیں کرے گا۔ کہنے لگی بہت شکریہ۔ بڑے غصے سے وہ کمرے کے اندر گئی تھی اور دروازہ بند کر دیا۔ عمر نے جب کھانا کھایا تو کہنے لگا ڈیڈ مجھے ممی کے پاس سونا ہے۔ عمر کہنے لگا نہیں، آپ کی ممی تھکی ہوئی ہیں، آپ میرے ساتھ سوئیں، اور ویسے بھی ڈیڈ کو عمر کے بغیر تو نیند نہیں آتی۔ چھوٹے بیٹے کا نام اس نے حذیفہ رکھا تھا۔ دونوں بچوں کے ساتھ وہ اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گیا، لیکن نیند نہیں آ رہی تھی۔ جانتا تھا کہ وہ بہت ناراض ہے اور اسے ناراض ہونا بھی چاہیے، کیونکہ جو کچھ اس نے نور کے ساتھ کیا تھا وہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں تھی، ایک لڑکی کے لیے بہت بڑی بات تھی۔ اسے لگا وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نور ٹھیک ہو جائے گی، لیکن شاید یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ وہ نہ تو عمر سے بات کرتی تھی اور نہ چھوٹے بچے کو ہاتھ لگاتی تھی اور نہ ہی گھر کا کوئی کام کرتی تھی، زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں گزارتی تھی۔ عمر کو کبھی اس کے پاس جاتا بھی تو اسے ڈانٹ کر کمرے سے باہر نکال دیتی۔ کچھ دن تو شاویز نے خاموشی سے یہ سب برداشت کیا، پھر نور سے کچھ نہیں کہا۔ کئی بار اسے کہہ چکا تھا کہ وہ اسے دل سے معاف کر دے، زندگی کو مشکل نہ بنا، وہ چاہے تو زندگی کو آسان کر سکتی ہے، یہ بھی سوچ سکتی ہے کہ یہ کچھ شاید قسمت میں تھا۔ اس کی نیت اسے صرف بچانے کی تھی اور اسے بچا ہی رہا تھا، لیکن فرشتہ تو نہیں تھا، ہو گئی غلطی، اس کی سزا دینی ہی ہے تو صرف اسے ہی دے۔ ان دونوں معصوم بچوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے، اگر وہ ان سے پیار نہیں کر سکتی تو نفرت بھی نہ کرے۔ لیکن نور اسے کسی بات کا کوئی جواب ہی نہیں دیتی تھی۔ وہ رات کو سگریٹ پی پی کر اپنا دل جلا رہا تھا۔ جب اسے لگا کچن میں کچھ آہٹیں سی ہو رہی ہیں، وہ سگریٹ بجھاتا ہوا کچن میں آ گیا۔ نور اپنے لیے چائے بنا رہی تھی، اس کے پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے کھلے بالوں کو دیکھ کر دل مچلا تھا، بیوی بن کر بھی وہ اس سے امتحان لے رہی تھی۔ 1 سال اس نے اس لڑکی کو شدت سے چاہا تھا کہ چاہا اسے اپنے اندر سمیٹ لے، مگر جانتا تھا کہ اس وقت جھانسی کی رانی بنی ہوئی، ہاتھ بھی نہیں لگانے دے گی۔ شاویز نے اسے بڑے پیار سے پکارا، وہ بری طرح سے چونکی تھی۔
پھر جب پلٹ کر دیکھا تو ماتھے پر بل ڈال لیے۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ نور کا بے لچک لہجہ سن کر کہنے لگا، تم چاہو تو مجھے دل سے جلدی بھی معاف کر سکتی ہو۔ اس نے پھر سے معذرت خواہانہ انداز میں کہا تھا، لیکن مجھے معاف نہیں کرنا۔ وہ چائے کپ میں ڈال چکی تھی۔ نور، تم اس وقت برف کی وجہ سے بالکل نیلی پڑ چکی تھی۔ ایسا کوئی طریقہ نہیں تھا تمہیں بچانے کا۔ میں سب کہہ رہا ہوں، پلیز مجھے بھی تو سمجھنے کی کوشش کرو۔ جیسا آپ نے مجھے بچایا ہے بہتر تھا مر جانے دیتے۔ ہٹے یہاں سے۔ وہ شاویز کو اپنے سامنے کھڑا دیکھ کر بولی، تمہیں انجانے میں اگر تکلیف دے بیٹھا تھا تو ازالہ بھی کر چکا۔ تمہیں معاشرے میں ڈر ڈر کی ٹھوکریں کھانے کے لیے تو نہیں چھوڑا۔ کیوں میرا امتحان لیے جا رہی ہو؟ وہ بے بسی سے بولا تھا، کوئی احسان نہیں کیا آپ نے مجھ پر، آپ کو اپنا میری مجبوری تھی، ورنہ آپ کی شکل بھی نہیں دیکھتی۔ وہ تلخ لہجے میں بولی تھی، کب تک دور رہو گی؟ کب تک سزا دو گی؟ وہ بے بس ہوا تھا۔ ساری زندگی، یہ کہہ کر وہ جانے لگی۔ چائے بھی نہیں بنائی۔ شاویز اس کے پاؤں پکڑ چکا تھا۔ مر جاؤں گا تمہارے بغیر۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ ایک واقعہ میری زندگی کا سکھ چین چھین لے گا۔ اسے 1 سال میں ایک لمحہ ایسا نہیں گزرا کہ تم مجھے یاد نہ آئی ہو۔ مجھے لگا تمہاری شادی ہو چکی ہے، تم اپنی زندگی میں خوش ہوگی۔ اگر پتا ہوتا کہ یہ سب ہو رہا ہے تو خدا کی قسم تمہیں پہلے ہی اپنا لیتا۔ یہ کہتے ہوئے وہ اسے کھینچ کر اپنے مزید قریب کر چکا تھا۔ وہ بری طرح سے بوکھلائی تھی۔ نور، آئی لو یو، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا تھا۔ میرا ہاتھ چھوڑیں شاویز، وہ چلائی تھی۔ آئی لو یو سو مچ، وہ پھر سے مخمور بھرے لہجے سے بولا اور اسے چہرے کے اس قدر قریب کر چکا تھا کہ نور کی جان لبوں تک آئی تھی۔ شاویز، مجھے بات یہیں تک پہنچی تھی کہ وہ اسے اپنی گرفت میں لے کر اس کے ہونٹوں کے ادا ہونے والے جملوں کو مکمل ہونے سے روک چکا تھا۔ اپنے ہونٹوں کو سیراب کرنا چاہتا تھا، مگر اگلے ہی لمحے وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیل چکی تھی۔ آئی ہیٹ یو، یہ کہہ کر روتے ہوئے کچن سے باہر چلی گئی۔ وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ کب تک ستاؤ گی مجھے؟ نور، اتنی محبت دوں گا تمہیں کہ مجھ سے محبت کرنے پر مجبور ہو جاؤ گی۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ ایک بار جیسے ہی وہ گھر کے اندر داخل ہوا، وہ عمر پر چلا رہی تھی اور وہ روئے جا رہا تھا۔ کہنے لگی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے کمرے میں آنے کی؟ نہیں ہوں میں تمہاری ممی، خبردار جو تم نے مجھے ممی کہا۔ شاویز ماتھے پر بل پڑے تھے، پتہ نہیں کیسے ضبط سے گزر رہا تھا۔ آج تک کبھی اس نے اپنے بیٹے کو اونچی آواز میں ڈانٹا تک نہیں تھا، لیکن نور کا رویہ کس دل سے برداشت کر رہا تھا یہ وہی جانتا تھا۔ لیکن جب اس نے عمر کے رخسار پر سرخ انگلیوں کی چھاپ دیکھی تو پاگل ہو گیا۔ فوراً سے اس کے پاس آئے، کہنے لگا، تھپڑ کس نے مارا ہے عمر کو؟ اس بار شاویز کا غصہ دیکھ کر نور پہلے تو چپ ہو گئی، کہنے لگی، یہ میرا سامان چھیڑ رہا تھا، کتنی بار کہا ہے کہ یہ میرے کمرے میں نہ آیا کرے۔ اس نے نور کا بازو پکڑا اور اسے اپنے سامنے کھڑا کیا۔ کہنے لگا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے بچے پر ہاتھ اٹھانے کی؟ پہلی بار اس نے اتنے غصے میں بات کی تھی۔ نور کہنے لگی، میرا بازو چھوڑیں۔ وہ کہنے لگا، آج تو میں نے برداشت کر لیا، آج کے بعد اگر تم نے میرے بچوں کو ڈانٹنے اور مارنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا میں سارے لحاظ بھول جاؤں گا۔ نور نے اپنا بازو شاویز کے ہاتھ سے چھڑوا، کہنے لگی، میں جانتی تھی اتنے باظرف مرد تم نہیں ہو سکتے، تم ایک گھٹیا انسان ہو۔ کہنے لگا، تمہیں جو کہنا ہے مجھے کہہ سکتی ہو، لیکن میں یہ برداشت نہیں کروں گا کہ تم میرا بدلہ میرے بچوں سے لو۔ نور اپنا ہاتھ چھڑوا کر کمرے میں جا چکی تھی، دروازہ بھی بند کر چکی تھی۔ شاویز نے عمر کو گود میں بھر لیا، وہ سسکیوں سے رو رہا تھا۔ اسے چومنے لگا، پیار کرنے لگا، کھانا بھی اپنے ہاتھ سے کھلایا۔ پھر حذیفہ اٹھ کر رونے لگا، اسے بھی فیڈر بنا کر دیا، اس کا پیمپر بھی چینج کیا۔ دونوں بچوں کو سنبھال رہا تھا، ایک آفس کا تھکا دینے والا کام، پھر گھر آتے ہی بچوں کی ذمہ داری۔ نور اس کے آنے سے پہلے ہی کمرے میں چلی جاتی تھی، باہر آتی ہی نہیں تھی۔ ابھی بھی وہ اپنا جی چلا رہا تھا، اگر حالات کے پیش نظر اس سے غلطی ہو ہی چکی تھی تو معافیاں بھی تو مانگ رہا تھا، ورنہ لوگ تو بھول جاتے ہیں اور پلٹ کر دیکھتے تک نہیں۔ لیکن وہ اس کے پیچھے گیا تھا، اس سے معافی بھی مانگنا چاہتا تھا اور مانگ بھی رہا تھا۔ اسے عزت دے چکا تھا، اپنی بیوی بنا چکا تھا، کیا حرج تھا کہ وہ بچوں کے ساتھ اپنا سلوک اچھا کر لیتی؟ عمر روتے روتے سویا تھا۔ ڈیڈ ہمیں ممی نہیں چاہیے، ممی اچھی نہیں ہوتی، ممی تو مارتی ہے۔ اگلے روز صبح صبح آفس جانے کے لیے اٹھا تو نور اپنا بیگ تیار کر رہی تھی، آنکھیں سرخ تھیں، لگ رہا تھا جیسے رات دیر تک روتی رہی ہے۔
जैसे ही अपना बैग बाहर लेकर आई, शावेज उसके सामने खड़ा हो गया। कहाँ जा रही हो तुम? कहने लगी कि मैं बताना जरूरी नहीं समझती, मुझे आपके साथ नहीं रहना। पता नहीं मैंने अपनी माँ की बात क्यों मान ली, मैं अकेली भी जिंदगी गुजार सकती। वो कहने लगा आई एम सॉरी। कहने लगी ये अच्छा जुमला याद कर रखा है आपने, सामने वाले की जिंदगी बर्बाद कर दो और कहते रहो सॉरी। वो कहने लगा तुम्हें मैंने इज्जत दी है, गलती की है तो उसकी तलाफी भी तो कर चुका हूँ। तुम मेरी बीवी हो, मुआशरे में मेरी बीवी की हैसियत से तुम जहां चाहे जाओ, तुम्हें इज्जत मिलेगी। नूर, मैं तुम्हें वो हर चीज दे चुका हूं जो मेरी वजह से तुमसे छीनी थी। तुम्हारी तरफ कोई उंगली नहीं उठा सकता, और बाखुदा अगर किसी ने उठाने की कोशिश की तो शावेज का तुमसे वादा है वो उस उंगली को तोड़ कर रख देगा, लेकिन तुम इस घर से कहीं नहीं जाओगी। लेकिन नूर चंद कदम आगे बढ़ा चुकी थी, हाथ में बैग भी था। जब गुस्से से शावेज ने उसकी कलाई पकड़ी, उसके हाथ से बैग पकड़कर एक तरफ फेंका, फिर उसे अपने कमरे में ले गया। अपने कमरे में ले जाकर दरवाजा बंद कर दिया। मुझे सख्ती करने पर मजबूर ना करो। नूर कहने लगी मेरा हाथ छोड़ो, मुझे नफरत है आपसे। वो कहने लगा मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इस 1 साल में मैंने तुम्हें बहुत चाहा है और तुमसे मोहब्बत करना भी चाहता हूँ। अगर तुम हर वक्त की जिद बांधोगी तो मैं जबरदस्ती। ये कहकर वो चुप हो गया था। नूर ने बड़ी खतरनाक नजरों से उसे देखा था। आप और कर भी कह सकते हैं, आप एक हवस के पुजारी मर्द। उस रात भी मेरे साथ ऐसा ही कुछ किया होगा। नूर रोने लगी, कहने लगा बार बार तुम्हें वजाहतें नहीं दूंगा, तुम्हें जो समझना है नूर तुम वो समझ सकती हो, लेकिन मेरे घर से बाहर नहीं जाओगे। इज दैट क्लियर? ये कहकर वो उसका बाजू छोड़ चुका था। नूर सीधा अपने कमरे में गई थी। शावेज अपने ऑफिस जा चुका था। जब वापस आया तो देखा वो उमर के साथ बैठी ब्लॉक से उसे बिल्डिंग बनाना सिखा रही थी। शावेज को हैरत हुई थी। शावेज को देखकर उमर फौरन से उठ गया। देखें, मम्मी ने मुझसे दोस्ती कर ली, देखें मैंने कितनी अच्छी बिल्डिंग बनाई है। तो उसके चेहरे पर जरा सी मुस्कुराहट फैली थी, लेकिन नूर के माथे पर वैसे ही बल थे। उसने शायद उसकी तरफ देखा तक नहीं था, अलबत्ता उमर के साथ अपना दिन जरूर लगा लिया था। वो उसकी गैर मौजूदगी में हुजैफा को भी पकड़ लेती थी, क्योंकि आया छुट्टी लेकर जा चुकी थी, लेकिन उसको रात भर नींद नहीं आती थी। जी चाहता था कि अब उसे भी माफ कर दे, उसके करीब हो, उसे वो हक दे जो वो रखता है। एक बार वो बच्चों के लिए और नूर के लिए काफी शॉपिंग करके आया था। उमर के कपड़े, खिलौने, हुजैफा के कपड़े, सब कुछ था। उमर बड़ा खुश होकर देख रहा था। तो कहने लगा डैड मम्मी के लिए कुछ नहीं लाए? वो कहने लगा ऐसा हो सकता है कि तुम्हारी मम्मी के लिए कुछ ना हो? सारी शॉपिंग बैग लाउंज के सोफे पर रख दिए, बस एक बैग अपने कमरे में ले जाकर अलमारी में रख दिया। नूर ने खामोशी से अपने कपड़े उठाए और अपने कमरे में रख लिए। उमर ने खाना भी नूर के हाथ से खाया था और फिर सोने के लिए शावेज के पास आ गया। दोनों बच्चे सो चुके थे। जब शावेज अलमारी से वो शॉपिंग बैग निकाला और नूर के कमरे में आ गया, दरवाजा लॉक नहीं था। रात के वक्त कभी भी शावेज नूर के कमरे में गया ही नहीं था, इसीलिए उसे फिक्र भी नहीं थी। वो अभी शावर लेकर आई थी और गीले बालों में कंघा कर रही थी। सोने से पहले वो शावर जरूर लेती थी। जब कमरे का दरवाजा खुला था, शावेज को देखकर वो कुछ घबराई थी, क्योंकि ट्राउजर शॉर्ट में मलबूस थे। आप यहाँ क्यों आए हैं? नूर का ये कहना था कि शावेज ने दरवाजा बंद किया और कुंडी लगा दी। ये देखकर तो नूर की जान निकली थी, रंग उड़ा था। आप प्लीज मेरे कमरे से जाएं। वो कई कदम पीछे ले रही थी। शावेज कहने लगा अपने ही कमरे में हूँ, ये भी तो मेरा कमरा है। वो कहने लगी तो फिर मेरा तो इस घर में कुछ नहीं हुआ। वो कहते हुए उससे गुस्से से अपना रुख बदला था। शावेज कहने लगा सब कुछ तुम्हारा है, ये कमरा भी और सामने खड़ा ये शख्स भी। नूर मैं भी तुम्हारा हूँ, अभी खामखा की जिद छोड़ो ना, जाओ ये पहन कर आओ। शॉपिंग बैग उसने नूर के हाथ में थमा दिया। उसे ये नहीं पता था कि अंदर क्या है, लेकिन उसकी नजरें बहुत कुछ बता गई थी। कहने लगी इसमें जो कुछ है मैं नहीं पहनूंगी और प्लीज आप जाएं यहाँ से। वो कहने लगा नहीं, आज नहीं जाऊंगा। 1 साल से अजियत बर्दाश्त की है, लेकिन अब सुकून चाहता हूँ। नूर प्लीज मेरी सजा खत्म कर दो, जाओ ना ये पहन कर आओ। कहो तो तुम्हारे सामने हाथ जोड़ लेता हूँ, मुझे माफ कर दो। वो हाथ जोड़े कहने लगा, फिर कहने लगा कहो तो पांव पड़ जाता। ये कहते हुए जैसे ही उसके पांव के पास घुटनों के बल बैठा वो अचंभे में आई थी। ये क्या कर रहे हैं आप?
प्लीज ये सब मत करें। नूर सिर छुई थी। अपनी बीवी को मना रहा हूं जिसके बगैर अब नींद नहीं आती। कम ऑन, चेंज कर रही हूं या मैं करवा दूं? ये सुनकर वो घबराई थी। नहीं, मैं खुद कर लूंगी। ये कहकर वो वॉशरूम चली गई थी। वो एक नीले रंग की नाइटी थी। नूर ने वो पहन तो ली थी लेकिन अब बेहद नर्वस हो रही थी। शावेज कुछ पल उसे बड़ी महवियत से देखता रहा। आज दिल में कोई उलझन नहीं थी क्योंकि वो अपनी गलती की तलाफी कर चुका था। इसीलिए जज्बात पर पुल बांधने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। उसे अपने हिसार में ले चुका था लेकिन वो जरूर उसके हिसार में उलझी थी। शावेज, वो बस यही कह पाई थी जब शावेज ने उसे गोद में भर लिया था और बेड पर लिटा दिया था। मैंने सुना था कि मोहब्बत सच्ची हो जाए तो कभी न कभी किसी न किसी सूरत में मिल ही जाती है। मैं खुश हूं कि मुझे मेरी मोहब्बत तुम्हारे रूप में मिली है। वो उसे अपनी दस्तरस में ले चुका था। अपनी सांसों में नूर की सांसों की महक को महसूस करके बेखुदी बढ़ी थी। उस पर अपनी मोहब्बत में छावर करता चला गया। नूर का हल्का फुल्का एहतजाज बहुत ही जल्द दम तोड़ चुका था। उस रात की सुबह बेहद हसीन थी। नूर का शर्माया शर्माया स्वरूप और भी हसीन लग रहा था। इससे पहले कि वो उसके पहलू से निकलती, वो उसे खुद में समेट चुका था। अभी नहीं नूर, प्लीज। शावेज, मुझे नींद आ रही है। पूरी रात बहुत तंग किया है आपने मुझे। वो शिकवा कर बैठी थी। पूरी रात? झूठी। आधी रात के बाद तुम सो चुकी थी। हालांकि मेरा अभी मूड था। वो उसे जानबूझकर तंग कर रहा था। उससे बेतकल्लुफ हो रहा था ताकि तकल्लुफ की कोई दीवार बीच में न रहे। नूर की पूरी आंखें फैली थी। आप झूठ बोल रहे हैं। कमरे में रोशनी फैल चुकी थी जब मैंने कहा था प्लीज मुझे कुछ देर सोने दें। वो खफकी से बोली थी। हाँ, तो मैंने सोने भी तो दिया था ना। फिर तुम्हें तंग तो नहीं किया। मुझे वैसे नींद नहीं आई थी। जैसे आपने सोने की इजाजत दी थी ना। वो शर्म से नजरें चुरा कर बोली थी। हो जाएगी आदत, जब रोज वैसे ही सोगी तो। शावेज की बात पर वो कहने लगी। जी नहीं, जी हाँ, मेरी मर्जी चलेगी मिसेस शावेज। तुम मेरे साथ चिपक कर ही सोगी, वरना जागती रहना रात भर। वो शायद उसे अभी भी ना बख्शता मगर दरवाजे पर जोरदार टांग किसी ने मारी थी। दोनों ही बुरी तरह से चौंके थे। डैड, दरवाजा क्यों बंद किया? दरवाजा खोलें। उमर की आवाज पर दोनों ही बौखलाए थे। नूर तो उठकर वॉशरूम जा चुकी थी। अलबत्ता शावेज ने जल्दी से शर्ट पहनी और दरवाजा खोल दिया। वो कीना तो उस नजरों से उसको देख रहा था। यहाँ क्या कर रहे हैं आप? मैं कब से आपको ढूंढ रहा था। हुजैफा रो रहा है। गंदे बच्चे ने मेरी नींद भी खराब कर दी। ये सुनकर वो कमरे में गया था। हुजैफा को शायद भूख लग रही थी। शावेज ने उसे पकड़कर सीने से लगाया था। तब तक नूर नहा कर आ चुकी थी। इसे मुझे दे, मैं संभाल लूंगी। हुजैफा को वो पकड़ चुकी थी। रात को जब शावेज ऑफिस से वापस आया तो नूर और बच्चे तैयार थे। वो उन्हें रेस्टोरेंट खाने पर ले गया। बच्चे भी बहुत खुश थे। रात को उमर उन दोनों के बीच में सोया था। अलबत्ता हुजैफा अपने क्वार्ट में सो रहा था। शावेज को नींद नहीं आ रही थी। वो उमर की पक्की नींद में जाने का इंतजार कर रहा था। फिर जैसे ही सोई हुई नूर के हाथ को पकड़कर अपने लबों पर लगाने लगा तो उमर ने नूर का हाथ बाप के हाथ से खींचा था। डोंट टच माई मॉम। वो उमर को जागता हुआ देखकर बुरी तरह से बौखला कर रह गया था। तुम सोए नहीं अभी तक? वो कहने लगा। मेरी मॉम से दूर होकर लेटे। वो मेरी मॉम है। माथे पर बल डाले वो अपने बाप को घूर घूर कर देख रहा था। शावेज बिना मुस्कुराए नहीं रह पाया। कहने लगा, अच्छा नहीं हाथ लगाता, अब सो जाओ। लेकिन वो भी शावेज की औलाद था। अपने बाप को सुलाने के बाद ही सोया था। 3 दिन से यही हो रहा था। उमर किसी थानेदार की तरह से जागता रहता था। सब दोनों बच्चों को नाश्ता करवाकर नूर शावेज को ऑफिस के लिए जगाने आई थी। जब शावेज ने कमरा खाली देखा तो नूर का बाजू खींचकर खुद पर गिराया था। नूर तो बुरी तरह से घबराई थी। ये क्या कर रहे हैं आप? आपने ऑफिस नहीं जाना?
ہاں نہیں جانا، تمہیں تو میرا ذرا سا بھی احساس نہیں ہے۔ اچھا ٹرین کیا ہے تم نے عمر کو، تھانے دار بن کر تمہاری پہرے داری کرتا رہتا ہے۔ شاویز نے نور کے بکھرے بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تھا۔ نور ہنسنے لگی۔ آپ کا ہی بیٹا ہے۔ نور کی بات سن کر وہ کہنے لگا، جاؤ نا نور، دروازہ لاک کر کے آؤ۔ اس کے مخمور لہجے پر نور نروس ہوئی تھی۔ شاویز 8 بج رہے ہیں، آپ کو آفس سے دیر ہو جائے گی۔ وہ جان بچانے کے بہانے بنا رہی تھی، لیکن وہ کروٹ بدل کر نور کو اپنے نیچے کر چکا تھا۔ بیوی کو بھی وقت دینا ضروری ہے، اور آج کل مجھے تمہارے علاوہ کچھ بھی نہیں سوچتا۔ اس سے پہلے کہ وہ نور کے ہونٹوں پر جھکتا، عمر نے دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ او شٹ یار، یہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ شاویز زچ ہوا تھا، مگر نور کی ہنسی بے ساختہ تھی۔ وہ اٹھ کر جا چکی تھی۔ زندگی بے حد حسین لگنے لگی تھی۔